अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हैं आपकी आपी कि आप लोग सब ठीक होंगे। आज आपकी आपी एक नई कहानी के साथ आई है और इस कहानी का नाम है खेत से हांडी तक। इंटरेस्टिंग ना? क्या कहा? खेत से हांडी तक। चले चलते हैं कहानी की तरफ। अरे भाई बोरी हटाओ, मेरा तो दम घुटता जा रहा है। मैं भी बोझ से दबा जा रहा हूँ, टमाटर ने कहा। टमाटर बोला ही था कि भारी बोरी ऊपर से हट गई। हम्म, एक बड़ी बी ने पालक का गट्ठा उठाकर उलट पुलट कर देखा और सब्जी वाले को देकर बोली, इसे तोल दो। सब्जी वाले ने उसे सख्त तराजू में ठोस कर तोला तो पालक बेचारी के पत्ते टूट गए। फिर पालक बेगम टोकरी में आ बैठी। अभी वो ठीक से बैठ भी ना पाई थी कि सख्त सख्त आलू धड़ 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 करते उन पर गिरने लगे। अरे परे हटो, पालक बोली। कुछ तो तमीज नहीं है, ऊपर ही गिरे जाले जा रहे हो। और तुम हो कितने गंदे, मिट्टी वाले। तुम कभी नहाते नहीं हो क्या? आलू शर्मिंदा सा होकर बोला। माफ कीजिएगा, सब्जी वाले ने धक्का ही इतनी जोर से दिया कि मैं संभल ही ना सका। अभी आलू अपनी सफाई पेश ही कर रहा था कि इसी तरह धम धम करती नारंगी गाजरें भी टोकरी में आ गिरी। भाई ये क्या तरीका है? गाजर ने संभलते हुए कहा। सारा मेकअप खराब कर दिया। अरे बच्चों, पालक ने गाजर को खींचते हुए कहा, वो देखो क्या लड़खड़ाता आ रहा है। ए हे, आराम से फेंको। अरे अरे बचाओ, मैं बहुत नाजुक हूँ, मैं तो पिचक जाऊंगा, टमाटर लड़कते हुए बोला। अब ये सब सब्जियां बड़ी बी की टोकरी में आराम से बैठ गई। पालक लंबा सांस लेकर बोली, शुक्र है उस भारी गीली बोरी से तो जान छुटी। आलू ने अदब से कहा, पालक बहन, आप कहाँ से तशरीफ लाई हैं? कुछ अपने बारे में बताइए। पालक ने उदास चेहरे से आलू की तरफ देखा, फिर एक आ भरकर बोली, जानते हो यहाँ से दूर एक गांव है, वहाँ दीनों किसान का खेत मेरा घर था। अम्मा बताती हैं कि दीनों ने पहले क्यारियाँ बनाई, फिर मेरा बीज बोया। वो मुझे रोज़ पानी देता। मेरी बहुत नाजुक कोमपल निकल आई। कई बार दीनों की शरीर मुर्गियों ने मुझ पर चोंचे मारने की कोशिश की, मगर दीनों ने उन्हें भगा दिया। फिर मैं बड़ी होती गई, मेरे हरे हरे पत्ते बड़े होते गए। मेरे साथ मेरे बहन भाई भी थे। जब हम सब बड़े हो गए तो जाने दिनों ने किसान को क्या सूझी, हमें जड़ से उखाड़ा और टोकरे में डालकर मंडी में बेच आया। वहां से सब्जी वाला हमें खरीद कर अपनी दुकान पर ले आया। अब ये बड़ी बी ले जा रही है, अल्लाह जाने आगे क्या होगा। अम्मा तो कहती है मेरा सूप अच्छा बनता है और ये कि मुझ में बहुत ताकत है। ख़ास तौर पर इंसानों की आंखों को मुझसे बहुत फ़ायदा पहुंचता है। मैं भी साथ वाले गांव के खेत में पैदा हुआ हूँ, आलू मियाँ ने कहा। मेरा पौधा कुछ इस तरह का होता है कि ज़मीन के ऊपर सिर्फ हरे हरे पत्ते होते हैं। अगरचे मैं खुद हूँ तो तना, लेकिन ज़मीन के अंदर जड़ों के साथ रहता हूँ। अब्बा कहते हैं कि बच्चे मुझे शौक सिखाते हैं। मेरा सालन और भुजिया बहुत मज़े की बनती है। आलू को बहुत बुरा लगा, न जाने क्यों। सब आलू को देखकर मोटा मोटा कहने लग गए और उसको कहने लगे कि तुम तो मोटे हो, तुम्हें सब पता नहीं क्यों पसंद करते हैं। आलू मियाँ ने बोला कि मेरे चिप्स बहुत अच्छे बनते हैं। मैं चिप्स में बनाए जाने में के लिए
بہت مشہور ہوں۔ ہائے اللہ، شکل تو دیکھو اپنی، ہری مرچ نے فوراً اسے بولا۔ رہنے دو گاجر، تم بھی کچھ کم نہیں ہو، بالکل ہری مرچ کی طرح لگتی ہو، لال لال۔ جس تم کھاؤ، تم کو کھایا جائے تو تم تو بالکل ہی مزیدار نہ لگو۔ آلو کو بہت غصہ آ گیا اور اس سے رہا نہیں گیا کہ وہ اس کو کیا کچھ برا بھلا نہ بول دے۔ آلو کبھی گاجر کو ہری مرچ سمجھتا، کبھی ہری مرچ کو گاجر سمجھتا۔ آلو غصے میں لال پیلا ہوتا جا رہا تھا۔ ہاں بھائی، میں تو چرا ہوا ہوں، میرے تو جڑ ہوتی ہیں، میں تو زمین کے نیچے ہوتا ہوں، اور مگر میں تمہاری طرح مٹی میں لت پت نہیں ہوتا۔ آلو نے غصے میں کہا، دیکھو تو میرا رنگ کیسا خوبصورت ہے۔ گاجر بڑی اترا کے بولی، مجھے تو لوگ کچا بھی شوق سے کھاتے ہیں، کبھی میرا جوس دیکھا ہے؟ میرا جوس بھی بہت شوق سے لوگ پیتے ہیں، اور میرا جوس بہت فائدہ مند ہوتا ہے۔ گاجر اترا اترا کر بولی جا رہی تھی، لوگ تو میرا حلوہ بھی بہت شوق سے بناتے ہیں اور مجھے اپنے دسترخوان پہ سجاتے ہیں۔ میرے اوپر اخروٹ، بادام اور بہت سارے میوے جات سجائے جاتے ہیں۔ ادھر تو ٹماٹر سے بھی نہیں رہا گیا، ٹماٹر بھی بیچ میں کود پڑی۔ میرا تو بچے کیچپ بھی بہت شوق سے کھاتے ہیں۔ بھائی، اگر رنگ اور خوبصورتی کی بات کر رہے ہو تو میں تو کسی سے کم نہیں ہوں۔ ٹماٹر اپنا سب ہیڈ ٹھیک کرتے ہوئے بولی، میں تو تم سب کی طرح سبزی بھی نہیں ہوں، بلکہ میں تو پھل ہوں۔ ٹماٹر نے اچھل کے بڑے اترا کے اپنے ٹوپی کو، یعنی اپنے گرین گرین ٹوپی کو سیٹ کرتے ہوئے بولا کہ میں تو سبزی نہیں ہوں، میں تو پھل ہوں۔ دیکھو تو میں کتنا نازک ہوں، کیسے لال سرخ سرخ میرے گال ہیں، اور میں کتنا چکنا ہوں۔ لوگ مجھے سالن کا ذائقہ بڑھانے کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور مجھے سلاد کے طور پہ کچا بھی کھایا جاتا ہے۔ ابھی ٹماٹر بول ہی رہا تھا کہ بڑی بی کی آواز سن کر سب خاموش ہو گئے۔ ارے آج تو مجھے بہت کام کرنا ہے، پالک کا سوپ بنانا ہے، آلو کی بھجیا پکانی ہے، گاجر کا حلوہ اور ٹماٹر کا سلاد بھی بنانا ہے۔ لاؤ چھری، میں اپنا کام شروع کروں۔ یہ کہہ کر انہوں نے پالک کا گٹھا اٹھا لیا۔ خدا حافظ ساتھیوں، میں تو چلی ہنڈیا کی طرف۔ پیارے بچوں، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، ہنڈیا پالک کی بننے جا رہی ہے، اور ادھر دیکھیں، ادھر بڑی بی نے چھری اٹھائی ہوئی ہے، اور ادھر ٹماٹر اترا اترا کے بول رہی ہے، میرا تو کیچپ بنایا جاتا ہے۔ گاجر اور آلو کو دیکھیں، کتنے غصے میں آلو بیٹھا ہوا ہے، اور گاجر کیسے اترا کے اپنی خوبصورتی پر ناز کر رہی ہے۔ آلو تو بڑے موٹاپے کو سیٹ کرتے ہوئے بول رہا ہے، میرے تو چپس پورے دنیا میں کھائے جاتے ہیں۔ آلو بہت خوشی خوشی اپنے بارے میں بتا رہا ہے کہ میں تو جڑوں سے نکلتا ہوں۔ ادھر دیکھیں، پالک آلو میاں سے پوچھ رہی ہے نا کہ آلو میاں تم اپنے بارے میں بتاؤ، تو آلو پسینے پسینے ہو گیا، اور اس نے بھی کہا، ہاں ہاں، میں بھی ساتھ والے گاؤں کے ایک کھیت میں ہی اگا ہوں۔ یہ دیکھو، پالک اپنے بارے میں بتا رہی ہے بچوں کہ میرے ساتھ لوگ کیا کرتے ہیں، لوگ مجھے سوپ کے لیے استعمال کرتے ہیں، میں بہت طاقتور ہوں، مجھے انسانوں کی آنکھوں کی صحت کے لیے بہت اچھا سمجھا جاتا ہے۔ پالک تو بہت خوش ہے اپنی تعریفیں کرتے ہوئے، بتا رہا ہے کہ بھئی وہ تو ایک ساتھ والے ایک ڈینوں کے گوٹ کے کیاریوں میں پیدا ہوا تھا، کبھی کبھی مرغیاں بھی اس کو کھا جایا کرتی تھیں۔ یہ گاجر، پالک، ٹماٹر سب اپنے اپنے بارے میں بتانا شروع ہو گئے تھے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا نا پیارے بچوں، یہ دیکھیں، ٹماٹر کو کیسے اس نے زور سے پھینکا، گاجر کو کیسے پھینکا، سب ٹوکری میں ڈلتے جا رہے ہیں اور چیختے جا رہے ہیں۔
یہ ہے دکان والا جو بڑی بی کو سبزیاں دے رہا ہے۔ بچوں، یہ کہانی یہیں پہ ختم ہوتی ہے کیونکہ پالک کا سوپ بن چکا ہے۔ خدا حافظ ساتھیوں، اپنا بہت خیال رکھیے گا بچوں، آپ بھی پھر آئیں گی ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ ہی کے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔